أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. محترم ناظرین, ہم میں سے ہر شخص اپنی زندگی میں کوئی نہ کوئی کبھی نہ کبھی سودا ضرور کرتا ہے, اور خاص طور پر اگر وہ سودا یقینی طور پر نفع والا ہو, اور جس شخص کے ساتھ وہ سودا کیا جا رہا ہے اگر وہ بااعتماد ہو, اور خاص طور پر اس سودے کی ضمانت بھی دی جا رہی ہو, تو پھر ہم وہ سودا کرنے میں دیر نہیں لگاتے. اور اگر ہمیں ایک ایسا سودا مل رہا ہو جو جنت کی شکل میں ہو اور ضمانت دینے والے خود حبیب خدا صادق اور امین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں, تو پھر ایسا سودا کرنے میں اگر ہم دیر کریں تو سمجھ جائیں یہ ہماری اپنی بدنصیبی ہے. اللہ تعالیٰ اس حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں, محترم ناظرین سے درخواست ہے کہ اگر انہوں نے ابھی تک ایمان افروز چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کر لیں اور نوٹیفیکیشن بٹن بھی پریس کر دیں. عن سال بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من یضمن لی ما بین لحیہ و ما بین رجلیہ اضمن لہ الجنہ. صحیح بخاری, حدیث شریف نمبر 6474. سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو شخص مجھے اپنی زبان اور شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت دے تو میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. محترم ناظرین, اس حدیث شریف میں ما بینہ لحیہ سے مراد زبان اور وما بینہ رجلیہ سے مراد شرمگاہ ہے. دا ہولی پروفٹ پیس بی اپان ہم سیز, دا ون ہو گیوز می گارنٹی آف فیئر یوز آف ہز ٹنگ اینڈ ہز پرائیویٹ پارٹس آئی گیو ہم گارنٹی آف پیراڈائز. محترم ناظرین, یہاں مراد یہ ہے کہ زبان سے کسی کو تکلیف نہ دی جائے, گالی چغل خوری بد زبانی, کسی کو تانہ دینا, کسی کی دل آزاری کرنا, اور اسی طرح شرمگاہ کی حفاظت سے مراد بد کرداری, زنا وغیرہ سے محفوظ رہنا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور یقینی طور پر اگر ہم عمل کریں گے تو ضمانت, جنت کی ضمانت خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں عطا فرما رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں رہتا. اللہ کریم ہمیں یہ سودا بڑھ چڑھ کر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, کیونکہ یہ سودا کوئی دنیاوی اور عام سودا نہیں ہے, یہ جنت کا سودا ہے, یہ آخرت کا سودا ہے, اور یہ اللہ کریم اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کا سودا ہے. محترم ناظرین, ایمان افروز چینل جس پر مستند اسلامی ویڈیوز شیئر کی جاتی ہیں اور مستند مواد پیش کیا جاتا ہے, اسے اب تک اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اور نوٹیفیکیشن بٹن بھی پریس کر دیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.